أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد برادران اسلام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج جمعۃ المبارک کا دن ہے جب یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اور آج جمعۃ المبارک کے حوالے سے ایک خوبصورت مختصر وظیفہ آپ کے سامنے پیش کروں گا امید ہے آپ لوگ اس سے مستفید ہوں گے جمعہ کے دن اللہ الصمد کا خاص وظیفہ آپ نے جمعہ کے دن مٹھی بھر چاول یا گندم لینی ہے اور ان پر اللہ الصمد 100 مرتبہ پڑھ کر دم کر دیں اور اس کے اول و آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھیں جب آپ یہ مکمل کر لیں عمل تو جس گندم یا چاولوں پر آپ نے یہ عمل کیا ہوگا اس کو دوبارہ اسی گندم میں ڈال دینا ہے یا اگر چاول لیے ہیں تو دوبارہ چاولوں میں ڈال دینے ہیں اس عمل کو آپ نے صرف ایک دن ہی کرنا ہے اور یہ عمل آپ کسی بھی جمعہ کر سکتے ہیں اس عمل کو پڑھنے سے اللہ کریم آپ کے گھر سے رزق کی تنگی کو ختم کر دے گا رزق بارش کی طرح برسے گا پورا سال آپ کے گھر سے رزق ختم نہیں ہوگا اور اللہ تعالیٰ رزق کے بند دروازوں کو کھول دے گا اور آپ کے لیے رزق کے وسیلے پیدا کر دے گا جن کے بعد آپ نے جن کے بارے میں کبھی بھی سوچا نہ ہوگا ایک مرتبہ اس مختصر وظیفے کو ضرور آزما کر دیکھیں انشاءاللہ تعالی آپ ضرور اس سے مستفید ہوں گے